अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, मैं हूं आपका मुअल्लिम शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा नहम जमात का रियाजी। आज के इस लेक्चर में हम मश्क नंबर 10.2 के सवाल नंबर 1 को हल करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है, साबित करें कि मुतमासिल अज़ला मुसल्लस के कोई भी दो वस्तानिये मुतमासिल होते हैं। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, सबसे पहले हम दी गई मालूमात के मुताबिक एक शक्ल बनाते हैं, उसके साथ हम इस सवाल को दोबारा से देखते हैं। तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात, हमने दी गई मालूमात के मुताबिक एक मुसल्लस बनाई है, मुसल्लस ABC। और यहाँ पे अगर हम देखें तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास एक मुसाविल अज़ला मुसल्लस है, यानी मुसल्लस ABC के तीनों अज़ला यानी AB, इसी तरह से ज़िला PC और ज़िला AC आपस में मुतमासिल है। अज़ीज़ तलबा तालिबात, हमने साबित करना है कि मुसल्लस के कोई भी दो वस्तानिये मुतमासिल होंगे। तो वस्तानिया अज़ीज़ तलबा तालिबात एक ऐसा ख़त होता है, एक ऐसा किता ख़त होता है जिसको हम किसी मुसल्लस के रास से किसी उसके सामने जो मुसल्लस का ज़िला होता है उसके वस्ती नुक्ता से मिलाने से बनता है। यानी अगर हमारे पास ये रास B है और इसके जो सामने वाला ज़िला है, सामने वाला ज़िला है AC, और AC का अगर हम वस्ती नुक्ता लेते हैं जिसको हमने Q के साथ ज़ाहिर किया है, B को हम Q के साथ मिलाते हैं, तो ये मुसल्लस का एक वस्तानिया बनेगा। इसी तरह से एक वस्तानिया है उसको हमने AP और एक वस्तानिया है उसको हमने CR के साथ ज़ाहिर किया है। तो हमने साबित करना है मुसल्लस के कोई भी दो वस्तानिये, यानी अगर हम AP और BQ लेते हैं तो हमने साबित करना है ये दोनों बराबर हैं, या हम AP और CR लेते हैं तो हमने साबित करना है कि ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि हमने साबित करना है कि मुसल्लस के जो तीनों वस्तानिये हैं वो आपस में मुतमासिल होंगे, यानी AP और BQ और जो CR है ये तीनों ही आपस में मुतमासिल होंगे। तो चलिए अज़ीज़ तलबा तालिबात, सबसे पहले हम लिखते हैं मालूम। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास मुसल्लस ABC है, मुसल्लस ABC में ज़िला AB मुतमासिल है मुसल्लस के ज़िला BC के, और ये मुतमासिल है मुसल्लस के ज़िला CA के, यानी हमारे पास ये एक मुसाविल अज़ला मुसल्लस है। इसी तरह से अज़ीज़ तलबा तलबात, हमारे पास PQR जो है वो इन अज़ला के वस्ती नुकात हैं। नुकात P Q और R बिल तरतीब अज़ला AB, अज़ला BC, CA और AB के वस्ती नुकात हैं। मज़ीद अज़ीज़ तलबा तालिबात, अगर हम शक्ल में देखें तो चूँकि R हमारे पास AB का वस्ती नुक्ता है, इसलिए हमारे पास जो AR और इसी तरह से अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास जो BR है ये दोनों आपस में मुतमासिल होंगे। अगर इन दोनों की बात करें तो दोनों ही हमारे पास AB की लंबाई का निस्फ़ होंगे। इसी तरह से अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास जो बाकी के अज़ला हैं उन अज़ला की भी अगर हम बात करें तो PBC का वस्ती नुक्ता है, इसलिए अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारे पास BP, और इसी तरह से हमारे पास जो CP है ये दोनों आपस में मुतमासिल हैं और ये भी PC की लंबाई के निस्फ़ है। तो यहाँ पे हम तीनों अज़ला के लिए अज़ीज़ तलबा तालिबात यहाँ पे हम लिखेंगे नीज़। हमारे पास जो AR है, AR मुतमासिल है BR के,
اور اسی طرح سے عزیز طلباء و طالبات یہ دونوں جو ہیں وہ اے بی کی لمبائی کا نصف ہیں۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس جو بی پی ہے، بی پی متماثل ہے سی پی کے، اور یہ دونوں ہی عزیز طلباء و طالبات ہم نے دیکھے کہ یہ دونوں ہی بی سی کی لمبائی کا نصف ہیں۔ اس کے بعد عزیز طلباء و طالبات اگر ہم تیسرے ضلع میں دیکھیں تو تیسرے ضلع میں عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس جو سی کیو اور اسی طرح سے ہمارے پاس جو اے کیو ہے، یہ دونوں آپس میں متماثل ہیں کیونکہ کیو جو ہے وہ اے سی کا وسطی نقطہ ہے، اور اسی طرح سے ان دونوں کی اگر ہم بات کریں تو یہ جو دونوں ہیں یہ دونوں ہی ہمارے پاس جو ضلع اے سی یا سی ہے، سی اے ہے، ان کی لمبائی کا نصف ہیں۔ یوں عزیز طلباء و طالبات اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس چونکہ یہ متماثل اضلاع مثلث ہے اور اس مثلث کے تینوں اضلاع لمبائی میں آپس میں برابر ہیں، اس لیے عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس یہ جو لمبائیاں ہیں یہ بھی آپس میں متماثل ہوں گی، کیونکہ یہ لمبائیاں جو ہے وہ اس کے تینوں اضلاع جو کہ آپس میں متماثل ہیں ان لمبائیوں کے نصف ہیں۔ تو یہاں پہ ہم لکھیں گے یوں اے آر متماثل ہے بی آر کے، اور اسی طرح سے بی آر متماثل ہے بی پی کے، اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات بی پی متماثل ہے سی پی کے، اور سی پی عزیز طلباء طالبات متماثل ہے سی کیو کے، اور سی کیو متماثل ہے اے کیو کے، اور یہ سب آپس میں لمبائی میں برابر ہیں۔ اس کے بعد مزید ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس اے پی، بی کیو اور سی آر جو ہیں وہ وسطانیے ہیں۔ نیز اے پی، بی کیو اور سی آر وسطانیے ہیں۔ تو یہ عزیز طلباء طالبات ہمیں معلوم ہے۔ اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے مطلوب۔ تو جیسا کہ عزیز طلباء طالبات شکل کی مدد سے بھی ہم نے سمجھا کہ ہم نے ثابت کرنا ہے کہ ہمارے پاس متماثل اضلاع مثلث کے کوئی بھی دو وسطانیے متماثل ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب تھا کہ ہم نے عزیز طلباء طالبات ثابت کرنا ہے کہ ہمارے پاس جو تینوں وسطانیے ہیں یہ آپس میں متماثل ہے، یعنی اے پی متماثل ہے بی کیو کے اور پی کیو متماثل ہے سی آر کے، یعنی یہ تینوں ہی آپس میں متماثل ہیں۔ تو یہ عزیز طلباء طالبات ہمارا مطلوب ہے۔ اس کے بعد ہم شروع کریں گے ثبوت، جس میں بیانات اور دلائل کی مدد سے ہم اپنے مطلوب کو ثابت کریں گے۔ تو یہاں پہ ہم لکھیں گے بیانات اور یہاں پہ دلائل۔ اپنی آسانی کے لیے یہاں پہ ہم شکل کو دوبارہ سے بناتے ہیں تاکہ یہاں سے آسانی سے دیکھ کے بیانات اور دلائل لکھ سکیں۔ تو یہاں پہ عزیز طلباء و طالبات اگر ہم مثلث اے بی سی کو لیں تو مثلث اے بی سی چونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک مساوی الاضلاع مثلث ہے، اس لیے اس کے جو تینوں اضلاع ہیں یعنی ضلع اے بی، ضلع بی سی اور ضلع سی اے جو ہیں یہ آپس میں متماثل ہوں گے۔ چونکہ یہ آپس میں متماثل ہیں اس لیے عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس اے پہ بننے والا زاویہ جس کو ہم زاویہ سی اے بی کا نام دیتے ہیں، زاویہ سی اے بی، اور اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات بی پہ بننے والا زاویہ جس کو ہم زاویہ اے بی سی کا نام دیتے ہیں، اور اسی طرح سے سی پہ بننے والا زاویہ جس کو ہم عزیز طلباء طالبات زاویہ بی اے سی کا نام دیتے ہیں۔ یہ تینوں زاویے بھی آپس میں متماثل ہوں گے کیونکہ متماثل اضلاع مثلث کے جو متقابلہ زاویے ہیں وہ بھی متماثل ہوں گے۔ اب عزیز طلباء طالبات یہاں پہ اگر ہم مثلث بی سی آر کو لیں، مثلث بی
سی آر، اگر اس مثلث کو لیں اور اسی طرح سے اس کی مطابقت ہم دیکھیں مثلث سی بی کیو کے ساتھ مثلث سی، تو یہاں پہ عزیز طلباء طالبات اگر ہم مثلث سی بی کیو کی مماثلت عزیز طلباء طالبات مطابقت اگر ہم لیں مثلث بی سی آر کے ساتھ مثلث بی سی آر، ان دونوں مثلثان میں عزیز طلباء طالبات اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو بی سی ہے، بی سی دونوں میں مشترک ضلع ہے، یعنی ہمارے پاس جو مثلث بی سی آر اور اسی طرح سے جو مثلث سی بی کیو ہے، ان دونوں مثلثان میں جو بی سی ہے یہ مشترک ضلع ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو زاویہ اے بی سی ہے، زاویہ اے بی سی یعنی بی پہ بننے والا زاویہ، اور اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس سی پہ بننے والا جو زاویہ ہے یہ بھی دونوں آپس میں متماثل ہوں گے، یعنی زاویہ اے بی سی متماثل ہے زاویہ اے سی بی کے، تو یہ دونوں زاویے بھی آپس میں متماثل ہے، یعنی سرخ مثلث میں بی پہ بننے والا زاویہ اور اسی طرح سے ہمارے پاس جو سبز مثلث ہے اس میں سی پہ بننے والا زاویہ، یہ دونوں آپس میں متماثل ہیں۔ اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات اگر ہم دیکھیں تو بی سے آر تک کا فاصلہ یعنی بی آر اور سی کیو یہ بھی دونوں آپس میں متماثل ہیں اور یہ چیز ہمیں معلوم ہے، تو اگر ہم دیکھیں تو ان دونوں مثلثان کے عزیز طلباء طالبات دو اضلاع اور ایک زاویہ آپس میں متماثل ہے، اس لیے یہ دونوں مثلثان آپس میں متماثل ہوں گی۔ اگر یہ دونوں مثلثان عزیز طلباء طالبات آپس میں متماثل ہیں تو پھر عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس جو سی آر ہے یعنی سی آر اور اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات ہمارے پاس جو بی کیو ہے یہ ان مثلثوں کے متناظرہ ضلع بنتے ہیں، یہ بھی آپس میں متماثل ہوں گے، اور اسی طرح سے عزیز طلباء طالبات ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بی کیو اور اے پی ہے یہ بھی دونوں آپس میں متماثل ہیں، تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ تینوں ہی یعنی اے پی، بی کیو اور سی آر یہ تینوں ہی آپس میں متماثل ہوں گے، اور یہی عزیز طلباء طالبات ہمارا مطلوب تھا۔ تو ان سب باتوں کو ہم بیانات اور دلائل میں لکھتے ہیں۔ عزیز طلباء طالبات ہم نے مثلث اے بی سی میں دیکھا، مثلث اے بی سی میں اس مثلث کے تینوں جو اضلاع ہیں وہ آپس میں متماثل ہیں، اے بی، بی سی اور سی اے یہ آپس میں متماثل ہیں، اور یہ چیز ہمیں معلوم ہے۔ اس کے بعد عزیز طلباء طالبات ہم نے دیکھا کہ اس کے جو تینوں زاویے ہیں اس لیے زاویہ اے بی سی متماثل ہے زاویہ بی سی اے کے، اور یہ متماثل ہے زاویہ سی زاویہ اے بی سی متماثل ہے زاویہ بی سی اے کے، اور یہ متماثل ہے زاویہ سی اے بی کے، یعنی اے بی اور سی پہ بننے والے تینوں زاویہ آپس میں متماثل ہیں، اور دلائل میں ہم لکھیں گے متماثل الاضلاع مثلث کے متقابلہ زاویے۔ تو اس کے بعد عزیز طلباء طالبات ہم نے شکل میں دو مثلثان میں مطابقت لی، اب مثلث بی سی آر کی مطابقت مثلث سی بی کیو میں، تو ان مثلثان میں عزیز طلباء طالبات ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس جو بی سی ہے دونوں میں مشترک ہے، اس لیے ہم لکھیں گے بی سی متماثل ہے بی سی کے، اور یہ دونوں میں ہی مشترک ہے۔ اس کے بعد عزیز طلباء طالبات ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس جو زاویہ اے بی سی ہے، زاویہ اے بی سی متماثل ہے
दूसरी मुसल्लस के ज़ाविया ए सी बी के, और ये साबित शुदा है कि ये दोनों ज़ाविये ही आपस में मुतमासिल हैं। इसके बाद अज़ीज़ तलबा व तालिबात हमने देखा कि पहली मुसल्लस का ज़िला बी आर और इसी तरह से दूसरी मुसल्लस का जो ज़िला सी क्यू है ये भी दोनों आपस में मुतमासिल हैं, और ये चीज़ हमें मालूम है। अब चूँकि इन दोनों मुसल्लसान के दो इज़ला और एक ज़ाविया आपस में मुतमासिल है, लिहाजा ये दोनों मुसल्लसान मुतमासिल होंगी, यानी मुसल्लस बी सी आर मुतमासिल है मुसल्लस सी बी क्यू के। और दलाइल में हम लिखेंगे ज़िला ज़ाविया ज़िला मौज़ूआ। तो इसके बाद अज़ीज़ तलबा तालिबात हमने देखा कि अगर ये मुसल्लसान मुतमासिल हैं तो इनके जो मुतनाज़रा ज़िले हैं वो भी आपस में मुतमासिल होंगे। बस हमारे पास जो सी आर है, सी आर मुतमासिल है बी क्यू के, और दलाइल में हम लिखेंगे मुतमासिल मुसल्लसों के मुतनाज़रा इज़ला। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात इसी तरह से हम दूसरी दो मुसल्लसान लेकर हम साबित कर सकते हैं कि हमारे पास जो बी क्यू है, बी क्यू मुतमासिल है ए पी के, और अज़ीज़ तलबा तालिबात बी क्यू मुतमासिल है सी आर के और बी क्यू मुतमासिल है ए पी के। तो इससे हमें पता चलता है कि ये तीनों ही आपस में मुतमासिल होंगे। यूँ ए पी मुतमासिल है बी क्यू के और बी क्यू मुतमासिल है सी आर के। तो ये अज़ीज़ तलबा तालिबात हमारा मतलूब था, जिसको हमने बयानात और दलाइल की मदद से साबित कर लिया, और इसके साथ ही सवाल नंबर 1 मुकम्मल हो गया। आज के इस लेक्चर में अज़ीज़ तलबा तालिबात हमने मश्क नंबर 10.2 के सवाल नंबर 1 को हल किया। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस सवाल की अच्छे से समझ आई होगी। तो अगले लेक्चर तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।